पहले चौधरी साहब हज़रात गिरामी उर्स पाक के इख्तितामी लम्हात में तमाम चंगियां मुरादा, चंगियां ख्वाहिशां, चंगियां सोचां दिलो दिमाग लैके बैठो। जिदा जिक्र हुंदा है, तज़किरा हुंदा है, साहिबान जिक्र या तो पूरी तवज्जो फरमाते ने या बिच महफिल दे आके बहते ने, तशरीफ फरमाओ। लिहाजा जदों ऐसी सूरत तुसा दिली तौर पे तस्लीम कर लोगे, मन लोगे, अल्लाह रब्बुल इज्जत फिर करम करता है और कुछ दुआवां कि आस्ताने ते जाने आस्ताने नाल निस्बत है, कुछ गल्लां ऐसियां होंदियां ने जिहड़ियां करीदियां नहीं, उन्हां ते अमल करीदा, यानी काम दा जिक्र नहीं करीदा, काम करीदा। जदों काम बंदा करन लग पवे ना ते फिर ओदे काम आपे ही अल्लाह ताला करदा है। एक गल पक्की है, लिहाजा तुसा एक गल ज़हन नशीन रखो। मैं नहीं कह रहा कि तुसा हर पीर दे हथ चुमी आओ, हर वली दा अदब करो, वली किसे दी भी निगाह पै जाए ते वली रंग छड़ छड़, एक गल पक्की है। ते बाकी मैं अगे गल की सी गौस पाक सरकार पीरां दे पीर हसबी नसबी हसनी हुसैनी खालिस सैयद, उन्हां दे ज़ारी दौर च 500 पीर बगदाद शरीफ के इर्द गिर्द बैठा सी जिन्हां दे पल्ले कख कंडा नहीं सी। दाता साहब रहमतुल्लाह अलैह कश्फुल मजूब विच फरमाते ने कि मेरी एक मंजिल अड़ गई तो मैनू मुर्शिद पाक ने हुक्म दिता कि इन्नी दूर जाके एक सूफी बैठा ते ओदे नाल गल करेगा ते ऐ तेरा मसला जिहड़ा ना एक रूहानी उलझन तेरी खत्म हो जाएगी। आप फरमाने मैं एक रात रहन वास्ते एक जगह ते कोई 40 कुछ सूफी बैठे सन, बाहर लिखिया सी सूफियां दा डेरा, पीरां दा डेरा। ते मैं क्या भी मैनू भी रख लो, उन्हें रख लिया तो खरबूजे खा के ना मैनू छिलके मारन। दादा साहब कश्फुल मजूब में लिखते हैं कि वह पीर 40 पीर मैनू छिलके मारन, ते मैं जो तवज्जो की ना तो उन्होंने दिल से वेखी न झाती पा के कख कंडा उन्होंने पल्ले नहीं यार। जब उदों इहो जे है सन बथेरे लगे फिरदे स्वास्ते जेड़े सच्चे सुच्चे असली हकीकी मिल जान ना, उहदी निगाह पै जाए, अल्लाह जानदा है। इत्थे सूफी जी सरकार कोल बंदे लंगड़ांदे आउंदे ने ते नसदे जांदे। बाबे कर्मा वाले ने ऐसा कर्म कीता है, ऐसा कर्म कीता है, जे निगाह पै जाए ना इन्हां दे अजीज ओ साडे भी अजीज ने, मुश्तरका अजीज ने साडे सूफी जी सरकार दे ते साडे। इन्हां सारिआं नूं पता है सूफी जी सरकार आस्ताना आलिया करमावाला शरीफ तशरीफ लै गए, जिथे लोगों जुत्तियां लाइया थे खड़े ने या बैठे ने, ते बहरे करम पीर सैयद मुहम्मद अली शाह रहमतुल्लाह अलैह दी नजर पै गई। कोई बंदा ना सूफी जी कहता, साकी साहब नूं भी पता, सूफी साहब नहीं कहता, सूफी जी उरा आओ ना, चले गए। ते जदों दिल नूं हथ पिया होवे ना ते सारे रिश्तेदार छड़ जाण, भाई छड़ जाण, माँ बाप छड़ जाए कि गरीब हो गया है, भैणा छड़ जान, अजीज छड़ जान, दोस्त छड़ जान,
ऐसी सूरत हाल का साथी साहब को चंगी तरह पता है। ऐसी सूरत हाल सी, कहते मैं सामने बैठे ने, मैं क्या बाबा जी मैनू सारे ही छड्ड गए। फरमाया कोई गल नहीं, मैं तो नहीं ना छड्डिया, देखी तेरे पिछे पिछे किवें फिरदे ने। अजे गिणने होण ते मैं 100 को तुहानूं गिना सकना। ये कर्मां वाले पीर दा करम नहीं। ऐ देखो इस तो वड्डी करामत की है भाई, कर्मां वाले पीर दा इस तो वड्डा करम की। उन्हां कहा जा सारियां नूं कह दे कि अगे हुण तुसां छड्डिया ना ते हुण तुहाडी सानूं लोड़ बाबे ने रहण। ते बाबे बूटे ने बड़ी मजेदार गल की, ना कोई तख्त हज़ारे दी ए लोड़ सानू, जे नजर कामल दी पै जाए तो कहता ऐलान कर, ना कोई तख्त हज़ारे दी ए लोड़ सानू, ते ना वास्ता शहर बंबोर देना। असी अपनी बाल के सेकने सानू की लगे किसे और देना। हाजी मकसूद बाजवा साहब अज की बज़म दे मेहमान खसूसी ने, पूरे जिले नूं जेड़े शनाख्ती कार्ड बना के देंदे ने। डायरैक्टर साहब जनाब चौधरी अब्दुल रऊफ साहब बैठे ने, अगे भी तुसां बंदे वेखे ने इत्थे बैठे। इन्हां सारियां नूं पता है कि ऐ सूफी जी सरकार ने झंडा कढ के ऐलान कर दिता है कि असी अपनी बाल के ऐसे कने सानू की लगे किसे और देना। लखां टिल्लियों बन के आए जोगी ते रले टोर ना रांझे दी ए टोर देना। कोई बाबा कर्मा वाला होवे ते इंज रंगे ते ओदे पैर चुमीए, हर एक दे नहीं चुमे जांदे। लखां टिल्लियों बन के ए आए जोगी ते रले टोर ना रांझे दी ए टोर देना। रांझा मिले ते ओ से कदम चुमिए, रांझा मिले ते ओ से एक कदम चुमिए। साडी दोस्ती नहीं कैदो चोर देना। ते ओह गुड्डियां चढ़े आसमान गईया, हुंदा राबता जिनागा ए डोर देना। बाबा बुढ़िया ओनू अशल दा
غم کادا تے جدی قبر ہوئے مرشد دی گور دینا اے شاد اقبال قادری شاد اقبال قادری دیکھو اے پچھلی 19 جون تو پہلے رکشا چلانا ہوں بہ جا اے میرا بڑا پرانا یار ہے مینو فخر کو نہیں لیکن مینو کہندے کھ کنڈا نہیں رہ گیا تے تواڈے دوست نے صوفی محمد امین صاحب سنیا ہے یار جے کوئی مہربانی کرن تے اللہ کرم کر دیندا ہے میں جے بندہ ٹھڈو صحیح ہوے تے جے ڈولا ہوے تے پھر کہندے نہیں ہے یہ بھی ساکی صاحب تے میرے مشترکہ یار ہیں میں چلو جی کہ پہنچ گئے آستانہ عالیہ تے کہنے لگا میں جانا باہر میں عرصوں بعد عرصے چاہیے کچھ دن رہندے سی اتنے کام کار عرص کا جو حضرت صاحب فرماندے نے تے پھر دبئی نہیں جتھے کمیں گا ٹر جائے گا پر پچھلے سال نے اس وقت آیا ہے پوچھو ہن سال کنی گیا دبئی آندا ہے جاندا ہے آندا ہے جاندا ہے اے جیڑا بھی بندہ اتنے دکھ لے کے آیا ہے اگر ٹھڈوں من لیا سو کہ بابے کرما والے نے کرم کیتا ہے تے اودے تے بھی کرم پونجی ہوندا ہے اور یہ بھی گل یاد رکھیا جائے میرا مشاہدہ میرا تجربہ ہے کہ جیڑا بندہ ٹھڈوں انج ٹھل مل ہوئے نا تے بابا ایڈا تگڑا جے کرما والا پی اے نہیں جے 24 گھنٹے بھی ساہ لین دیندا ایویں میں تانوں دس دیاں میں اکھی ویکھے واقعات بڑے رکھے نے چونکہ وقت نہیں بس گل تے تانوں اکو دسنی ہے کہ اے جڑے صوفی صاحب سرکار بیٹھے نے نا کہ بابا کرما والا اعلان کردا ہے پھر صوفی جی اعلان کرو مجھے دشمنوں نہ چھیڑو میرا ہے جہاں میں کوئی تسی بھی کہہ دیو مجھے دشمنوں نہ چھیڑو میرا ہے جہاں میں کوئی غوث پاک سرکار فرماندے نے میرا مرید مشرق وچ ہوے تے میں مغرب وچ ہوواں تے انہوں کوئی بیزت کرنا چاہے تے میرے ہاتھ وچ رب نے اتنی طاقت رکھی ہے میرا ہاتھ اتھے جاندا ہے اے دے دشمن نو نیست و نابود کرنا اپنے منن والے دی عزت بچانا عملہ والے لنگ پار گئے تے کوئی غافل گوتے کھاندے غلام فریدہ ڈبن نہیں دے ہندے کامل پیر جنان بندے آنے لینڈ کروزر سے بیٹھے صوفی جی میرا جوائی ہے میرا پتر ہے میری تھی ہے امریکہ بیٹھے نے تے کام کوئی نہیں بندا پیا آپ فرماندے بہ جاؤ میں کرما والے تو لے کے بال کے سیکنا پیا بندہ کدھرے غوث پاک نے فرمایا نا میرا ہاتھ اے فیض اولیاء اللہ دا کملی والے آقا دا بزریہ کرما والے پیر دے اے ونڈ رہے تقسیم کر دینے پہ اور امریکہ دیا گلاں نے حاجی بشیر صاحب ایک ہوئے نے بابا جی سید اسماعیل شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ مرید کہنے میں 12 کو سال رہا پیراں کو خدمت کی تھی تے واپس چلا گیا اپنے علاقے سے تے میرا حال یہ ہو گیا سی کرما والا پیر تے کرما والا پیر میرا حال یہ ہو گیا سی کوئی عورت حاملہ آندی نظر آندی سی مینوں پتہ لگ جاندا سی کہ دے شکم وچ لڑکا ہے یا لڑکی ہے کرما والے پیر دے مریداں دا اے حال ہے کرما والے پیر دا کی حال ہے تے سارے محبت نال دعا کر لو وظیفہ کر لو کرما والے کرم کما دے تے تیرا کیڑا مل لگدا کرما والے کرم کما دے تیرا کیڑا مل لگدا خیر اینا
इन्हां फकीरां नूं पा दे, तेरा केड़ा मुल लगदा। खैर सारे फकीरां नूं पा दे, तेरा केड़ा मुल लगदा। कर्मा वालिया करम कमा दे, तेरा केड़ा मुल लगदा। हज़रात वड्डी दरगाह दे चश्मो चराग आस्ताना आलिया कोटला शरीफ सरकार हजूर ख्वाजा ख्वाजगान ख्वाजा अमीरुद्दीन सरकार रहमतुल्लाह अलैह दी औलाद ख्वाजा सरकार दे गुलशन दे खिले हुए फुल यारे वो आस्थाना है जिथे हजूर शेर रुब्बानी रहमतुल्लाह अलैह नंगे पैरी आउंदे। ये आस्थाना है शेर रुब्बानी रहमतुल्लाह अलैह एदी सरजमीन अंदर कोटले शरीफ की जमीन अंदर कदी पेशाब नहीं सी कीता। वो भावे रांझियां दी है, भावे बाजवियां दी है, भावे वो दूसरे दे लोगां दी है, सैयदां दी है, किसी दी भी जमीन है, पीरां दी है, उस जमीन अंदर पेशाब नहीं कीता। जिथों तक पीर दा हुजरा नजर आया है शेर रुब्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने कंड नहीं की। और एओ आस्ताना जिदा खैर शेर रुब्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने कर्मा वाले शरीफ, कैलियां वाले शरीफ, कंग शरीफ, बीरबल शरीफ और ऐस आस्थाने तक ये फैज चलता चलता आ रहा है। हजरत उस आस्थाने की बड़ी शान है। हजरत साहबजादा पीर तरीकत मियाँ रियाज महमूद साहब तशरीफ फरमान है। ये उस खानदान के अजीम सपूत ने हजरत साहबजादा मियाँ तनवीर अहमद साहब तशरीफ लिया ने और बारगाहे इमामुल अंबिया सरवर अंबिया अलैहि तहियत व सना नजराना अकीदत पेश करनगे। उस तो बाद चौधरी अकबर अली बाजवा साहब नाज शरीफ पढ़नगे और उस तो बाद खत्म शरीफ का जिहड़ा हजरत साहब ऐलान किया ना उस टाइम इंशाअल्लाह ताला खत्म शरीफ हो जाएगा। ते सारे लोग इश्तिहार से पढ़े है, कल्ले कल्ले बंदे मैनू पूछना है तुसी रिकॉर्ड कर लो जी ताकि हो रही ताकि शाहरान भी सुना दिए दोबारा। साहबजादा पीर सैयद फिदा हुसैन शाह साहब दे कल सुसर फौत हो। सुसर जिन्होंने पंजाबी कहते हैं सौरा, वो पता नहीं परसों अद्धी राती फौत हुए ने। शाह ही जागते रहे, जिन्होंने हथ चुमान की आदत होवे ना वो 4 घंटे कढ़ने औखे होंगे ने इंज दे बरादरी च लै के जागते रहे। अगला दिन जागते रहे। कल शामी 6 बजे के करीब तकरीबन जनाजा होया। मेरी उस तो बाद गल हुई, कह लगे सुबह 8 बजे कुल्लां दा खत्म होना। उस तो बाद मैं सीधा फैसलाबाद गुजरांवाले तो आ जाऊँ। सुबह 9 बजे फिर मेरी गल हुई। उन्होंने फरमाया कि घर दे बाल बच्चा आया है, इन्होंने मैं हाफिजाबाद छड्ड के ते तुहाडे कोल इंशाअल्लाह बहुत जल्द पहुंच जाऊंगा। हुण हज़रत साहब फरमाया पता कर। हुण मैं जो उठ के गया बाहर जाके मैं गल की, मोबाइल उन्होंने बंद है। उन्होंने बेटे नाल मेरी गल और उस बेटे का नाम ही मैं ही रखा। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਚਾਚੂ ਜੀ ਤਬੀਅਤ ਬੜੀ ਖਰਾਬ ਹੈ, ਸੁੱਤੇ ਪੈ ਜੇ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਮੇਰਾ ਹਾਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਦੁਆ ਕਰੋ। ਇਹ ਹੁਣ ਦੁਆ ਤੇ ਕਰਮਾਂ ਵਾਲਾ ਪੀਰ ਹੀ ਕਰੇਗਾ, या सूबी जी सरकार या शाह जी सरकार करनगे, मियाँ रियाज महमूद साहब करनगे, अलहाज मियाँ गुलाम कदीर साहब सज्जादा नशीन ने आस्ताना आलिया कोटला शरीफ दे ये दुआ करनगे। मैं तो गल ही कर सकना। इस वास्ते भाई उन्होंने को नहीं आना, खत्म शरीफ 2:30 बजे होना। उन्होंने सुसर नूं अल्लाह ताला दे निज़ाम के मुताबिक दुनिया तो जाना पे। मजबूरियां होंदियां ने, शरी उज़र है, दुनियावी उज़र भी, जायज़ उज़र है। लिहाजा मैनू उन्हां ते कोई शिकवा नहीं कि तुहानू भी करना नहीं चाहिए, सारे मरना भाई। इस वास्ते तशरीफ ले जनाब साहबजादा मियाँ तनवीर अहमद साहब जीनत आस्ताना आलिया कोटला शरीफ।
جناب چودھری اکبر علی باجوہ صاحب سجادہ نشین دربار عالیہ کوٹلہ شریف کے نال تشریف لے آئے، لہذا وہ 2 منٹ بارگاہ امام الانبیاء نذرانہ عقیدت پیش کریں گے، محبت نہ درود پاک صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ لجپال حوال کوٹلے شریف دا جدید و جگتے سلطانی ہے، لجپال حوال کوٹلے شریف دا جدید و جگتے سلطانی ہے، آپ خواجہ میرا دی راکھن جو امام علی شاہ دا جانی ہے، جس جام محبت دا پیتا ان شیر ربانی چا کیتا، جس جام محبت دا پیتا ان شیر ربانی چا کیتا، اس نقش بندی میں خانے دی بھئی کر کر اچھی کہانی ہے۔ جناب صاحبزادہ محمد اللہ رتا صاحب المعروف پیر جی سرکار ختم شریف پڑھن گے، تسی اشتہاراں تے دیکھے متمنی شرکت، اس تو بعد آستانہ عالیہ کرما والا شریف دی زینت دعا فرمان گے، لنگر وسیع تسلی نال بیٹھ کے تے سکون دے نال لنگر شریف تسی کھانا ہے۔ جناب پیر جی سرکار درود تاج حضور بابا جی محمد علی شاہ رحمت اللہ علیہ دے مقبول نظر خادم خاص رفیق سفر جناب صوفی عنایت اللہ صاحب نقشبندی درود تاج پڑھنا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل یا ایہا الغافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد لا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم،
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا وحبيبنا وطبيب قلوبنا وطبيب أرواحنا رحيمنا وكريمنا هادينا ومهدينا سيدنا محمد وآله وصحابه أجمعين صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم ذاك البلاء والوباء والقحط والمرض والقرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش محفوظ في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس مطهر مطهر منور منبر في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى قابل البراس والأسويا مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم منبع العلم والعلم والحكم والله واسمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج صبره وصراط المنتهى مقام غلامه وقاب قوسين وزنا مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده والموجود معبود والمعبود ربه قبلة العارفين كعبة الطائفين سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين النبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا والدارين صاحب قاب قوسين وأبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الطيبين الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما المتجلى في التجلياتين الذي قال له واحد الله الصمد يا نور نوري ويا سر سري ويا خزائن معرفتي أفديت ملكي إليك يا محمد صلى الله عليه وسلم من لدن العرش لا تعد الأرضين كلهم يطلبون رضاي وأنا أطلب رضاك يا محمد صلى الله عليه وسلم مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله
حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وصحبه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدنیا وقنا عذاب المیزان ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين یا ارحم الراحمین یا اللہ جو کچھ اس محفل کا انعقاد کیا گیا اس کا ثواب، جو کچھ ختم پاک پڑھا گیا اس کا ثواب، جو کچھ توام کا اہتمام کیا گیا، لنگر شریف کا اہتمام کیا اور سب کا ثواب، اور جو کچھ پڑھا سنا گیا سب کا ثواب نبی پاک صاحب میرے اور سارے جہان کے آقا مولا کی بارگاہ میں ہدیۃ تحفۃ پیش کرتے ہیں یا الہی قبول و منظور فرما۔ حضور کے وسیلہ جمیلہ اس کا ثواب جميع انبیاء اور رسولوں کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں یا الہی قبول و منظور فرما۔ حضور کے وسیلہ جمیلہ سے اس کا ثواب حضور کے والدین کریمین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں یا الہی قبول و منظور فرما۔ حضور کی وسیلہ جمیلہ سے اس کا ثواب مہدن پاک اہل بیت اطہار ازواج مطہرہ شہداء کربلا تمام شہیدوں کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں یا الہی قبول و منظور فرما۔ حضور کے وسیلہ جمیلہ سے اس کا ثواب صحابہ رضوان اللہ علیہم تابعین تبع تابعین جناب غوث پاک تابعین خواجہ معین الدین چشتی اجمیری سلسلہ سنت رضیہ قادریہ نقشبندیہ اویسیہ جتنے بھی چشتیہ جتنے بھی سلسلہ اس کے جس قدر اولیاء کرام اکابرین اس دنیا تشریف سب کی بارگاہ میں اس کا ثواب پیش کرتے ہیں یا الہی قبول و منظور فرما۔ خصوصاً بالخصوص اس کا ثواب پنجے کرم کی سید محمد اسماعیل شاہ صاحب بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، اس کا ثواب بابا جی پیر سید محمد علی شاہ صاحب بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، اس کا ثواب پیر جی پیر سید غضنفر علی شاہ صاحب بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں یا الہی قبول و منظور فرما۔ یا الہی اس کا ثواب نبی پاک کی ساری امت کی جو اس دنیا سے تشریف لے جا چکے ہیں سب کی روح پاک کو پیش کرتے ہیں یا الہی قبول و منظور فرمائے۔ یا الہی ہم سب تیری بارگاہ میں ہاتھ پھیلائے کھڑے ہیں، یا الہی سب پہ کرم کر دے، سب پہ فضل کر دے، سب پہ مہربانی کر دے۔ یا الہی حاضرین مجلس کی جس قدر بھی تکلیفیں پریشانیاں مصیبتیں سب دور فرما دے۔ یا الہی جو بیمار ہیں شفا کاملہ عطا فرما دے۔ یا الہی جو بے روزگار ہیں رزق حلال عطا فرما دے۔ یا الہی جو بے ادب ہیں ان کو باادب کر دے۔ یا الہی جو بے نصیب ہیں ان کو بانصیب کر دے۔ یا الہی سب سے اپنا اور اپنے پیارے حبیب کا خاص لطف و کرم عطا فرما دے۔ سب کو نبی پاک کا سچا غلام بنا دے، سب کو نیک بنا دے، سب کو نمازی بنا دے۔ یا الہی سب کی اولاد کو بھی نیک کر دے اور ان کو نبی پاک کا سچا غلام بنا دے۔ یا الہی ہم سب تیری بارگاہ میں ہاتھ پھیلائے کھڑے ہیں، ہم سب کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما دے اور ہمیں آئندہ گناہوں سے نجات دلا دے۔ یا الہی سب کو نمازی بنا دے، سب کو قرآن مجید پڑھنے کی اللہ کرے توفیق عطا فرما۔ یا الہی ہم زندہ رہیں تو اسلام پر، ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر۔ یا الہی صوفی صاحب نے جو یہ محفل کا اہتمام کیا گیا ہے ان کے اس آستانے کو اور ترقی عطا فرما، ان کے ایمان میں، ان کے کام میں، ان میں سب میں برکت عطا فرما دے اور ان کو یا اللہ اور زیادہ توفیق دے اور ان کو ایک مسجد بھی عطا کر دے۔ یا الہی سب پہ کرم اور فضل کر دے۔ یا الہی ہم سب کو نیک بنا دے۔ وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلق محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک۔